जंग बिल्कुल होगी। खुदा हमारे साथ है, खुदा हमारे साथ है, खुदा हमारे साथ है। सलाहुद्दीन 2 लाख फौज के साथ उर्दन पार कर चुका है। लश्कर तैयार करो। आपको शायद याद नहीं, मेरा नाम है सलाहुद्दीन। सलाहुद्दीन। सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। जब ईसाइयों ने बैतुल मक़दस को सल्जूकों से छीना तो उन्होंने इस कदर मुसलमानों का कत्ले आम किया कि बैतुल मक़दस और यरूशलेम की गलियों में सलीबियों के घुटनों तक मुसलमानों का खून आ रहा था। बैतुल मक़दस में सलीबियों के घोड़ों के पांव खून से फिसल रहे थे। तारीख़ आलम और तारीख़ इस्लाम में बहुत कम ऐसे फ़ातिहीन और हुक्मरान गुज़रे हैं जिनको मुसलमानों के साथ साथ ईसाई भी इज़्ज़त की निगाह से देखते हैं और उनकी बहादुरी से कायल होकर आज भी उनकी मिसालें देते हैं। उन अजीम नामों में एक नाम सलाहुद्दीन है, जो कि अयूबी सल्तनत के बानी थे, जो 1138 ईस्वी में इराक़ के शहर तकरियत में पैदा हुए। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी को फ़ातिह बैतुल मक़दस भी कहते हैं। सलाहुद्दीन ने 1187 में यूरोप की तमाम मुत्तहिद फ़ौजों को इबरतनाक शिकस्त देकर किबला अव्वल बैतुल मक़दस को ईसाइयों से आज़ाद करवाया था। सलाहुद्दीन के वालिद का नाम नजमुद्दीन अयूब था, जो किला तकरियत के हाकिम थे। सलाहुद्दीन के बचपन का दौर दमिश्क में गुजरा। 25 साल की उम्र तक आपने बिल्कुल गुमनामी वाली लेकिन पाक और बेदाग ज़िंदगी गुजारी। इब्तदा में आप सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के साथ सिपाही के तौर पर रहे। सलाहुद्दीन मिस्र को फतह करने वाली फ़ौज का हिस्सा था। इस फ़ौज के सिपा सलार सुल्तान के चचा शेर गो थे। मिस्र फतह करने के बाद सलाहुद्दीन अयूबी मिस्र के हाकिम मुकर्रर कर दिए गए। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की वफ़ात के बाद आप हुक्मरानी के ओहदे पर फाइज हुए। सलाहुद्दीन अयूबी की ज़िंदगी का असल मकसद बैतुल मक़दस को ईसाइयों से आज़ाद करवाना था। बैतुल मक़दस एक ऐसी जगह है जहाँ रसूल करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम अंबिया इकराम की इमामत फरमाई थी। बैतुल मक़दस की दीवार के साथ बुराक को बांधा गया था। यहीं से अर्श के सफ़र का आगाज़ हुआ था। बैतुल मक़दस इस वक्त के तारीख़ी शहर यरूशलेम में वाक़या है, जिसे हज़रत उमर बिन खत्ताब ने 638 ईस्वी में फ़तह किया था। इसके बाद यरूशलेम इस्लामी सल्तनत में शामिल हो गया। इस्लामी सल्तनत बड़ी तेज़ी से फैल रही थी और रोज़ बरोज़ ताकतवर हो रही थी। यरूशलेम मुस्लिम आबादी वाला शहर और इस्लामी माहौल में तब्दील हो चुका था। मुस्लिम हुकूमत के बावजूद तमाम मज़ाहब के लोगों को यरूशलेम आकर बैतुल मक़दस की ज़ियारत करने की इजाज़त थी। यहाँ तक कि यहूदियों और ईसाइयों को बैतुल मक़दस की ज़ियारत की इजाज़त के साथ साथ यरूशलेम में रहने की भी इजाज़त दे दी गई। लिहाजा उन्होंने बैतुल मक़दस के अंदर गाना बजाना और रक़्स करना शुरू कर दिया। इस्लामी सल्तनतें सल्जूक तुर्कों के हाथों में थीं, इसीलिए तुर्कों ने ईसाइयों और यहूदियों से गुजारिश की कि बराए मेहरबानी बैतुल मक़दस के तक़द्दुस को पामाल ना किया जाए। अगर दोबारा हुआ तो उनके खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा। इसी दौरान एक ईसाई जिसका नाम पीटर द हर्मिट, उसने ईसाइयों को ये यकीन दहानी करवाई कि तुम ईसाई लोग क्यों गुलामी की ज़िंदगी बसर कर रहे हो, कब तक ये मुसलमानों के जुल्म और तंगियाँ सहते रहोगे। उसने अपने साथियों के साथ बरतानिया, इटली, जर्मनी, यूनान और तमाम बड़े बड़े यूरोपीय ममालिक का सफ़र किया और वहाँ के ईसाइयों को मुसलमानों के ख़िलाफ़ भड़काया। और इस मकसद के लिए एक ईसाई पोप ने फ्रांस में एक कॉन्फ्रेंस मुनक्कद की, जिसमें ईसाइयों के उठ खड़े होने पर जोर दिया गया ताकि वो यरूशलेम को मुसलमानों से आज़ाद करवाएं। और इस जंग को उन्होंने मुक़द्दस जंग का नाम दिया। साथ में पूरे यूरोप में ये बात भी फैला दी गई कि ईसा अलैहिस्सलाम दोबारा ज़िंदा होंगे और वो ईसाइयों की तमाम मुसीबतों को हल करेंगे, लेकिन वो सिर्फ बैतुल मुक़द्दस के फ़तह होने की सूरत में ही नाजिल होंगे। लिहाजा उठो और यरूशलेम फ़तह करो। इस झूठी खबर ने ईसाइयों के जंगी जज्बे को और भी हवा दी। ईसाई पादरियों ने भी आवाम के दरमियान जाकर बेशुमार तकरीरें की, जिनमें सबसे अहम तकरीर ये थी कि चाहे तुम कितने भी गुनाहगार क्यों ना हो, कितने ही बड़े चोर या बदमाश क्यों ना हो, लेकिन अगर तुम बैतुल मुक़द्दस की ज़ियारत के लिए जाओगे तो तुम जन्नत के मुस्तहिक होगे। लिहाजा इस अकीदे पर बहुत सारे ईसाई बैतुल मक़दस आना शुरू हो गए। इस जंग में 10 लाख सलीबियों ने हिस्सा लिया। ईसाई फ़ौज जत्थों की शक्ल में यरूशलेम की तरफ बढ़ने लगी। ये लोग जहाँ से भी गुजरते वहाँ के तमाम ईसाई उनमें शामिल होते जाते।
تقریباً پورا یورپ یروشلم کی طرف بڑے جوش و جذبے کے ساتھ بڑھ رہا تھا۔ تقریباً 40 دن کی جنگ کے بعد سلجوقوں نے ہتھیار ڈال دیے اور ہار تسلیم کر لی۔ عیسائیوں نے یروشلم پر قبضہ کر لیا اور مسلمانوں کے خون سے ہولی کھیلنا شروع کر دی۔ تاریخی کتابوں کے مطابق یروشلم کی گلیاں ٹخنوں تک مسلمانوں کے خون سے ڈوبی ہوئی تھیں۔ اتنا ظلم کیا گیا کہ زندہ مسلمانوں کو گھروں کی چھتوں پر سے نیچے پھینک دیا گیا، زندہ لوگوں کو جلا دیا گیا، کئی لوگوں کو ذبح کر دیا گیا، مسلمانوں پر ظلم کے پہاڑ ڈھا دیے گئے۔ تاریخ میں اتنا ظلم شاید کسی قوم پر نہ ہوا ہو جتنا مسلمانوں پر ہوتا رہا ہے۔ مسجد مسلمانوں کے خون اور جسم کے کٹے ہوئے حصوں سے بھری ہوئی تھی۔ صرف 8 دنوں میں تقریباً 60,000 مسلمان قتل کیے گئے۔ یروشلم فتح کرنے کے بعد عیسائیوں نے اپنے پوپ کو خط لکھ کر بتایا کہ شہر فتح ہو چکا ہے اور اتنے مسلمان قتل کیے گئے ہیں کہ ہمارے گھوڑوں اور سپاہیوں کے پاؤں خون سے پھسل رہے ہیں۔ یروشلم پر قبضہ ہونے کے بعد پوری امت مسلمہ پریشان تھی اور عیسائیوں کو پورے یورپ کی سپورٹ حاصل ہو چکی تھی۔ اس لیے انہوں نے فلسطین، شام اور اردن کے علاقوں پر بھی قبضہ کر لیا، جہاں بھی جاتے مسلمانوں کا قتل عام کرتے۔ لیکن جیسے ہی سلطان صلاح الدین ایوبی مصر کے حاکم بنے تو حالات نے کروٹ لینا شروع کر دی۔ 1186 عیسوی میں عیسائی فوجیوں کے ایک جتھے نے مدینہ پر قبضہ کی غرض سے حجاز مقدس پر حملہ کر دیا۔ صلاح الدین ان کے تعاقب میں نکلا۔ حطین کے مقام پر دونوں فوجیں ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ گئیں اور اتنی خوفناک جنگ لڑی گئی جسے تاریخ میں بھی لکھ دیا گیا۔ اس جنگ میں صلاح الدین نے اپنی جنگی مہارت دکھاتے ہوئے زمین پر آتش گیر مواد ڈلوایا، جس سے تقریباً 20,000 عیسائی ہلاک ہو گئے اور اتنے ہی قیدی بھی بنا لیے گئے۔ عیسائیوں کا ایک بہت بڑا جنگجو ریجینالڈ بھی گرفتار ہوا اور سلطان نے اس کا سر قلم کر دیا۔ ریجینالڈ نے ایک دفعہ حج پر جانے والے مسلمانوں کے قافلے پر حملہ کر کے ان سے کہا کہ بلاؤ اپنے محمد کو کہ وہ آئے اور تمہاری مدد کرے۔ اس واقعے کی ویڈیو کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ سے گزارش ہے کہ وہ ضرور دیکھیں، انشاءاللہ آپ کی معلومات میں مزید اضافہ ہوگا۔ حطین کی فتح کے بعد صلاح الدین کا خوف عیسائیوں پر طاری ہونا شروع ہو گیا۔ حطین کے بعد سلطان کا اگلا ٹارگٹ بیت المقدس کی فتح تھی۔ سلطان نے بیت المقدس کا رخ کیا اور ایک ہفتے کی خون ریز جنگ کے بعد عیسائی سلطان کے آگے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو گئے۔ 91 سال بعد بیت المقدس واپس مسلمانوں کے قبضے میں آیا، لیکن فتح کی صورت میں سلطان کا رویہ عیسائیوں کے ساتھ بہت اچھا رہا۔ آپ نے تمام قیدیوں کو فدیہ ادا کرنے کی صورت میں آزاد کر دیا اور جن کے پاس کچھ نہ تھا انہیں فری میں ہی آزاد کر دیا گیا۔ شہر میں موجود تمام عیسائیوں کو معافی دے دی گئی، مسلمانوں کو لوٹ مار اور قتل عام سے روک دیا گیا۔ صلاح الدین کے اس برتاؤ نے تمام مغربی لوگوں کے دل جیت لیے تھے، لیکن اتنی بڑی شکست کے بعد صلیبی خاموش بیٹھنے والے نہیں تھے، لہٰذا انہوں نے دوبارہ جنگ کی تیاری شروع کر دی۔ فرانس، اٹلی، جرمنی اور انگلستان سے فوجیں فلسطین کی طرف روانہ ہوئیں۔ اتنی بڑی فوج کے اس سے پہلے کبھی بھی عیسائی اتنی بڑی تعداد میں اکٹھے نہیں ہوئے تھے۔ صلاح الدین نے انہیں اسقلان کی بندرگاہ پر روکنے کی کوشش کی اور بہت ہی جمام مردی سے عیسائیوں کا مقابلہ کیا، لیکن پیچھے سے کسی بھی مسلمان ملک سے مدد نہ پہنچنے کی صورت میں سلطان کو پیچھے ہٹ کر بیت المقدس کی حفاظت کی تیاری شروع کرنا تھی، کیونکہ عیسائیوں کا اگلا نشانہ بیت المقدس ہی تھا۔ اس طرح 1190 میں تیسری صلیبی جنگ کا آغاز ہو گیا، جس میں سلطان کی کم مگر عظیم فوج نے بہت بہادری سے عیسائیوں کا مقابلہ کیا۔ شکست نظر آنے کی صورت میں عیسائیوں نے سلطان صلاح الدین ایوبی کو صلح کی آفر کروائی، جس کے بعد سلطان اور عیسائیوں کے کمانڈر کے درمیان ایک معاہدہ ہوا، جس کے تحت عیسائیوں کو یروشلم کے علاقے عکا اور اوسوف دے دیے گئے اور بیت المقدس مسلمانوں کا ہوا۔ دوبارہ پھر سے تمام مذاہب کو یروشلم رہنے کی اجازت مل گئی۔ سلطان نے انہیں ہر ممکن سہولت پہنچانے کی کوشش کی۔ سلطان کا غیر مسلموں سے سلوک عین اسلامی تعلیمات کے مطابق تھا۔ یہ اس بات کی واضح دلیل تھی کہ اسلامی حکومت میں مسلمانوں کے ساتھ ساتھ تمام دوسرے مذاہب کو بھی ان کے حقوق حاصل ہیں۔ اتنا بڑا سلطان جس نے بیت المقدس کو فتح کیا تھا، اس نے انتہائی سادگی کی زندگی گزاری۔ 5 امیر ترین سلطنتیں مصر، شام، ایران، حجاز اور یمن کا مالک ہونے کے باوجود ساری زندگی سادہ سے سپاہیوں والے لباس میں گزار دی۔ اسلام کا اتنا بڑا جنگجو ہونے کے باوجود آپ کو حج کرنے کا موقع ہی نہ ملا۔ 1193 عیسوی میں آپ کی وفات ہو گئی۔ وفات کے بعد آپ کے گھر سے صرف 47 درہم برآمد ہوئے، جو آپ کے کفن دفن کے لیے کافی نہیں تھے۔ آپ کے کفن دفن کے تمام انتظامات دمشق کے قاضی نے اپنے سر لے لیے۔ اس طرح فلسطین ایک عظیم انسان سے محروم ہو گیا۔ آج مسجد اقصی پھر کسی صلاح الدین کے انتظار میں ہے۔
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں بھی اپنی زندگی میں عمر بن خطاب، علی بن ابی طالب، عثمان غنی یا صلاح الدین ایوبی جیسا ایک لیڈر ہمیں بھی ضرور عطا فرمائے، کیونکہ آج امت مسلمہ کو ایک عظیم لیڈر کی سخت ضرورت ہے۔